दोहा में अफगान मुज़ाकराती टीम कतर और अमरीका के मुज़ाकरात 2 रोज़ा बातचीत के बाद इलाक़ाई और बैन अल-अक़वामी स्टेक होल्डर्स की जानिब से मुश्तरका बयान जारी। अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी ज़िल्म खलीलज़ाद कहते हैं अफगान शहरों पर हमले फौरी बंद किए जाएँ, मसले का सियासी हल निकाला जाए, ताकत के जोर पर मुसल्लत की गई हुकूमत नापसंदीदा शुमार होगी। पाकिस्तान से ज्यादा कोई और मुल्क अफगानिस्तान में अमन का ख़्वाह नहीं हो सकता। अफगान अमन अमल में पेशरफ्त की रफ्तार पर तशवीश है। तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौधरी कहते हैं पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 कुर्बानियां दी। भारत ने हमेशा अफगानिस्तान में स्पॉयलर का किरदार अदा किया। रॉ और एनडीएस गठजोड़ का डोजियर अक़वाम मुत्तहिदा में भी पेश करेंगे। अमरीका ने पाकिस्तान पर इल्जामात की पॉलिसी को आगे बढ़ाया तो ये बड़ी गलती होगी। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं अमरीका अफगानिस्तान में अपना मुसल्लत करदा ढांचा जमीन बोस होता देखकर मायूस है। बदउनवान लीडरों की खातिर आलमी क़यादत को अफगान कौम का मुफाद कुर्बान नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम का दाई है और रहेगा। वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात फवाद चौधरी कहते हैं अफगान क़यादत के असासे और ख़ानदान बैरून मुल्क हैं। अफगान अवाम गुर्बत और मुश्किलात में मुब्तला है। अफगानिस्तान में ऐसी हुकूमत चाहते हैं जो आवाम की नुमाइंदा हो। अफगानिस्तान के वाक़यात का असर पाकिस्तान पर भी पड़ा। कहा साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजारतों ने पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन करना है। अदालतें समझती हैं कि हर काम हमें करना है जो गलत है। समझता हूँ कि जो फ्रॉड होता है माशरे में, जो इलेक्शन के अंदर फ्रॉड होता है, इसका सारे का हल टेक्नोलॉजी है। डेटा और टेक्नोलॉजी, इन दोनों का इस्तेमाल करके हम इंशाअल्लाह पहली दफ़ा पाकिस्तान में इलेक्शन भी ऐसा करवाएंगे जो सब रिजल्ट कबूल कर लेंगे। इलेक्शन में फ्रॉड रोकने का हल टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी की मदद से पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन कराएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का नादरा हेडक्वार्टर में तकरीब से खिताब। कहा शफाफ इलेक्शन होंगे तो नताइज सब कबूल करेंगे। ठप्पे लगाना, बैलेट पेपर, जाली वोट रजिस्ट्रेशन सब खत्म हो जाएगा। पाकिस्तान में तकरीबन 30 लाख रजिस्टर्ड अफगान मुहाजिरीन हैं। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान बैकडोर राबतों का मामला। पीपल्स पार्टी की पेशकश पर नून लीग की क़यादत की मुशावरत जारी। मुस्लिम लीग नून पार्लिमानी पार्टी की अक्सरियत बिलावल भुट्टो की तजवीज़ से मुत्तफ़िक़। मौके से फ़ायदा उठाना मौजूदा वक्त और सियासत की ज़रूरत है। लीगी रहनुमाओं का क़यादत को मशवरा। पंजाब असम्बली में लीगी रुकन मलिक अरशद के बयान पर ऐवान में शदीद हंगामा आराई। हुकूमती और अपोजिशन अरकान का एक दूसरे के खिलाफ सख्त जुमलों का तबादला, एक दूसरे पर शदीद इल्जाम तराशी और नारेबाजी। सूबाई वजीर कानून राजा बशारत का मलिक अरशद को ऐवान से बाहर निकालने का मुतालबा। सिंध ने मतरूका मलकियतें वफाक को देने से इनकार कर दिया। सूबाई वजीर इस्माइल राहू कहते हैं सिंध की मतरूका मलकियतें किसी सूरत में नीलाम नहीं होने देंगे। पीटीआई और एमक्यूएम सिंध के खिलाफ साजिशें करना बंद करें। इमरान खान की हुकूमत ने 3 सालों में सिंध की आवाम को 1 इंच भी नहीं दी। सुप्रीम कोर्ट में रहीम यार खान मंदिर हमला केस। अदालत ने कच्चे का इलाका डाकुओं से क्लियर कराने का हुक्म दे दिया। पंजाब हुकूमत और आईजी कच्चे में सिक्योरिटी यकीनी बनाए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पाकिस्तान बने इतना अरसा हो गया, हम डाकुओं से ना ही जान छुड़ा सके। सुप्रीम कोर्ट का रहीम यार खान मंदिर के बैरूनी हिस्से को 1 माह में मुकम्मल करने का भी हुक्म।
کمار کا کہنا ہے کہ مندر اندر سے بحال ہو گیا، باہر کام جاری ہے، 1 ماہ میں کام مکمل کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ چیف جسٹس نے کہا ہے کہ پیسے ریکور کرا کے مندر کی تزئین و آرائش کے لیے رکھے جائیں گے۔ پاکستان نے بھارت کے لیے مثال قائم کی ہے، اگر کوئی ایسا واقعہ ہو تو پوری ریاست فوری متحرک ہو کر اقلیتوں کا تحفظ کرتی ہے۔ بھارت کو پاکستان سے سیکھنا چاہیے۔ سندھ ہائی کورٹ نے پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل انعام میمن کو ملک سے باہر جانے کی اجازت دے دی۔ 10 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کرانے کا حکم۔ شرجیل انعام میمن کو ٹرائل کورٹ سے اجازت لینے کی بھی ہدایت۔ عدالت نے کہا کہ شرجیل انعام میمن ٹرائل کورٹ کی اجازت کے دن سے 1 ماہ تک بیرون ملک جا سکتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز میں داخلوں کے نئے رولز کے خلاف کیس متفرق درخواست پر پی ایم سی او دیگر فریقین کو نوٹسز جاری۔ جواب طلب وکیل پامی نے عدالت کو آگاہ کیا کہ پاکستان میڈیکل کمیشن نے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز میں داخلوں کے نئے قوانین کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ عدالت کا رجسٹرار آفس کو کیس کا تحریری حکم نامہ پی ایم سی بھیجنے کا حکم۔ پاکستان میں کورونا کے وار جاری، مثبت کیسز کی شرح 7.76% رہی۔ 24 گھنٹوں کے دوران 4,619 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ مہلک وائرس نے مزید 79 زندگیاں نگل لیں۔ اموات کی مجموعی تعداد 24,266 تک پہنچ گئی۔ 86,236 مریض زیر علاج، 4,656 کی حالت تشویشناک۔ محکمہ صحت سندھ کا خواجہ سراؤں کی ویکسینیشن کا فیصلہ۔ ویکسینیشن کے لیے انہیں شناختی کارڈ کی بھی ضرورت نہیں۔ خواجہ سراؤں کو سنگل ڈوز ویکسین لگائی جائے گی۔ خواجہ سراؤں کے گھروں کے قریب ویکسینیشن کیمپ لگائے جائیں گے۔ کراچی میں ساحل پر پھنسے بحری جہاز کا معاملہ، تیز اور اونچی لہروں نے جہاز کا رخ موڑ دیا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ آج سمندر کی صورتحال بہتر نظر آ رہی ہے۔ تیز ہواؤں نے جہاز کو 140 ڈگری پر موڑ دیا۔ جہاز کا ہیڈ لہروں اور ہواؤں کے باعث سمندر کی جانب مڑ چکا ہے۔ کراچی میں برساتی نالوں سے تجاوزات ختم کرنے کا مشن۔ گجر نالے پر 6 مقامات پر آپریشن جاری۔ اورنگی نالے پر 4 مقامات پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے۔ بھاری مشینری اور افرادی قوت میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ کی فتح کا پیغام ازلی ہے۔ کربلا کے ریگزار میں خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھول بھی مسل دیے گئے۔ 4 محرم بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے بیٹوں اون اور محمد کی شہادت سے منسوب ہے۔ شہدائے کربلا کو نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے ملک بھر میں مجالس اعزاء اور جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ وفاقی حکومت نے 9 اور 10 محرم الحرام کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ ملک بھر میں 18 اور 19 اگست بروز بدھ اور جمعرات کو عام تعطیل ہوگی۔ وزارت داخلہ کی جانب سے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری۔ ضلع کرک میں فائرنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے باپ 2 بیٹوں سمیت قتل، ملزمان موقع سے فرار۔ مقتولین کی لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال میں۔ خیبر پختونخوا فوڈ اتھارٹی کی صوبے کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں۔ پشاور، نوشہرہ، اکوڑا خٹک میں چھاپے۔ حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف ورزی پر فیکٹریاں سیل۔ 500 لیٹر بدبودار خوردنی تیل اور 600 کلو سے زائد رنگ شدہ مضر صحت دالیں برآمد۔ 50 کلو باسی مچھلی برآمد کر کے تلف کر دی گئی۔ یوم آزادی میں 1 روز باقی۔ 14 اگست کو بھرپور جوش و جذبے سے منانے کے لیے ملک بھر میں تیاریاں عروج پر۔ قومی پرچموں، جھنڈیوں، ملبوسات اور دیگر اشیاء کی خریداری کا سلسلہ جاری۔ گلی محلوں اور عمارتوں کو خوبصورتی سے سجایا بھی جا رہا۔ اسلام آباد ٹریفک پولیس یوم آزادی کے موقع پر متحرک ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف سختی سے پیش آنے کا فیصلہ کر لیا۔ 127 مقامات پر ڈیوٹی لگائی جائے گی۔ 1 ایس پی، 3 ڈی ایس پی سمیت 300 سے زائد افسران اور جوان فرائض سر انجام دیں گے۔
یوم آزادی کے موقع پر تقریب کاری کے خدشات، کراچی سمیت سندھ بھر میں آج اور کل موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی۔ سندھ رینجرز اعلامیے کے مطابق یوم آزادی کے موقع پر نکالی جانے والی ریلیوں کو دشمن ایجنسیز اور تقریب کار عناصر کی جانب سے ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔